اللہ والوں رام والوں اپنے مذہب کو سیاست سے بچا لو۔ گڈ مارننگ دوستو، ٹرو سروس پوائنٹ میں آپ سبھی کا سواگت ہے۔ ہر بار کی طرح آج پھر آپ کے سامنے دو شعر لے کے پرستت ہوئے ہیں، تو آئیے دوستو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ فقیر بننا کوئی آسان کام نہیں، فاڑ دو وہ ورکا جس پہ لاڈی کا نام نہیں۔ فقیر بننا کوئی آسان کام نہیں، فاڑ دو وہ ورکا، ورکے کا مطلب ہوتا ہے پیج، فاڑ دو وہ ورکا جس پہ لاڈی کا نام نہیں۔ جب سے لیا میں نے نام سچی سرکار کا، آیا زندگی میں مشکل امتحان نہیں۔ جب سے لیا میں نے نام سچی سرکار کا، آیا زندگی میں مشکل امتحان نہیں۔ دوستو اگلا جو شعر ہے وہ اس طرح ہے، گھبرا جاتا ہوں کبھی کبھی تیرا امتحان دیکھ کر، یہ جانتے ہوئے بھی کہ حل تو ہی کر لے گا۔ گھبرا جاتا ہوں کبھی کبھی تیرا امتحان دیکھ کر، یہ جانتے ہوئے بھی کہ حل تو ہی کر لے گا۔ انسان ہوں تبھی تو صبر نہیں ہوتا مجھ سے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ پھل تو میٹھا دے گا۔ انسان ہوں تبھی تو صبر نہیں ہوتا مجھ سے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ پھل تو میٹھا دے گا۔ اگلا شعر ہے دوستو، انسان کی آواز اچھی ہو تو من کو سکون ملتا ہے، انسان کے بول سچے ہوں تو دل کو سکون ملتا ہے۔ انسان کی آواز اچھی ہو تو من کو سکون ملتا ہے، انسان کے بول سچے ہوں تو دل کو سکون ملتا ہے۔ اگلا جو شعر ہے دوستو وہ اس طرح ہے، سائیں میرے بس اتنا کرم کرنا، سائیں میرے بس اتنا کرم کرنا، اگر دو روٹیاں میں خود کھاؤں تو ایک دوسرے کو بھی کھلا سکوں۔ اگلا جو شعر ہے دوستو وہ اس طرح ہے، ایویں مگر کسے دے جا کے لوکاں تو لانتاں کھا کے کوئی عاشق نہیں بن جاندا، نہ باہاں تے گدوا کے لوکاں تو جتیاں کھا کے کوئی عاشق نہیں بن جاندا۔ عاشق جے سچا بننا ہے اونوں سچے دلوں تیائیے، بہ کے چرنا وچ سائیں دے اودی مستی وچ ڈب جائیے۔ ایویں مگر کسے دے جا کے لوکاں تو لانتاں کھا کے کوئی عاشق نہیں بن جاندا، نہ باہاں تے گدوا کے لوکاں تو جتیاں کھا کے کوئی عاشق نہیں بن جاندا۔ عاشق جے سچا بننا ہے اونوں سچے دلوں تیائیے، بہ کے چرنا وچ سائیں دے اودی مستی وچ ڈب جائیے۔ تو دوستو یہ تھی شاعریاں آج کی، کیسی لگیں آپ کو؟ لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کرنا، ہم کو کمنٹ میں ضرور بتانا ہے کہ آپ کو کیسی لگی، اس کے لیے سجیشن ضرور دینا تاکہ ہم اور بھی زیادہ امپروومنٹ اس میں لا سکیں۔ تب تک دوستو جے ہند، جے بھارت، وندے ماترم۔